نحمد و نصلی علی رسول الکریم اما بعد پروگرام مسائل اور ان کا حل کے ساتھ ایک بار پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں سعد شیخ صاحب نے لاہور سے یہ مسئلہ پوچھا ہے کیا بیٹے کی پراپرٹی میں ماں کا حصہ ہوتا ہے جبکہ بیٹے کے آگے چار بیٹے ہیں بیٹی کوئی نہیں ہے نیز بیٹے کی وفات ہو چکی ہے یہ اس اعتبار سے بڑا غیر معمولی اہمیت والا مسئلہ ہے اور انتہائی اہم اور ضروری سمجھے جانے والا شرعی مسئلہ ہے جس کو ہمیں ایک مرتبہ بڑی وضاحت کے ساتھ سمجھنا چاہیے اور وہ یہ کہ ہمارے ہاں معاشرے کے اندر یہ بات تو سمجھی جاتی ہے مانی جاتی ہے چاہے دیہاتی علاقے ہوں چاہے شہری علاقے ہوں سماج میں یہ بات تو مشہور و معروف ہے والد کا انتقال ہوا تو اس کا مال اس کا ترکہ اس کے بیٹے بیٹیوں بیوی میں تقسیم ہوگا اسی طریقے سے یہ بھی سمجھا جاتا ہے ماں کا انتقال ہوا تو ماں کے مال کے اندر اس کی آل اولاد کا حصہ ہوگا یہ بھی سمجھا جاتا ہے اسی طریقے سے ہمارے ہاں معاشرے میں یہ بات بھی مانی سمجھی جاتی ہے شوہر کا انتقال ہوا تو بیوی کو حصہ ملے گا بیوی کا انتقال ہوا تو شوہر کو حصہ ملے گا یہ بات عام طور پر مشہور و معروف ہے اسی طرح کسی درجے میں کچھ لوگ یہ بات بھی مانتے اور تسلیم کر لیتے ہیں کہ اگر بیٹے کا انتقال ہوا تو بیٹے کے مال کے اندر جہاں اس کی آگے آل اولاد کا حصہ ہے اس کی بیوی کا حصہ ہے بیٹے کی آگے جو بیٹیاں ہیں ان کا حصہ ہے بیٹے کا انتقال ہوا تو اس کے آگے جو بیٹے ہیں ان کا حصہ ہے تو بیٹے کے جو والدین ہیں ان کا حصہ ہوگا یہ بھی کچھ نہ کچھ درجے کے اندر مانا جاتا ہے کہ اگر فرض کریں کہ ماں باپ موجود ہیں اور ان کی زندگی کے اندر بیٹے کا انتقال ہو گیا بیٹے کی آگے آل اولاد موجود ہے چلو ٹھیک ہے اس سے بیٹے کے ماں باپ کو بھی حصہ ملے گا لیکن ایک بات عام طور پر ہماری دیہاتی زندگی کے اندر دیہاتی دنیا کے اندر بالکل نہ سمجھی جاتی ہے نہ مانی جاتی ہے وہ کیا بیٹی بڑی ہوئی بیٹی کی شادی کر دی گئی زمانہ گزر گیا بیٹی کے آگے بیٹے پیدا ہو گئے بیٹی کے آگے بیٹیاں پیدا ہو گئی اور ایک لمبا ٹائم گزر گیا بیٹی شوہر کے ساتھ بطور بیوی بی کے رہ رہی ہے اب جہاں کہیں پر بھی ایک لمبے زمانے کے بعد لمبے عرصے کے بعد یعنی اس بیٹی کی آل اولاد پھر آل اولاد کے آل اولاد پیدا ہو گئے یعنی یہ نانی بن گئی یہ دادی بن گئی اب اگر اس صورتحال کے اندر اس بیٹی کا انتقال ہوتا ہے تو وہ جو میکے کے اندر والد موجود ہے وہ جو میکے کے اندر اگر زندہ ماں موجود ہے اس کے بارے میں ہمارے ہاں دیہاتی زندگی میں یہ تسلیم نہیں کیا جاتا کہ اس بیٹی کے مرنے کے بعد میکے میں موجود ماں باپ کو بھی حصہ ملے گا ترکے اور جائیداد میں ان کا بھی حصہ ہے اس کو بہت سارے لوگ نہیں سمجھتے حالانکہ یہ انتہائی اہم ترین ضروری مسئلہ ہے اور ترکے اور جائیداد کے بنیادی مسائل میں سے دیکھیں میراث کے اندر کس کس کا حصہ ہے اس میں کچھ آساب ہوتے ہیں اصابہ ہوتے ہیں کچھ ذویل فروض ہوتے ہیں کچھ ذویل ارحام ہوتے ہیں یہ جو زویل فروض ہوتے ہیں یہ کون لوگ ہوتے ہیں ذویل فروض کن کو کہا جاتا ہے ضویل فروض ان کو کہا جاتا ہے کہ جن کا حصہ قرآن کریم کے اندر اللہ رب العزت نے متعین کر دیا یعنی جو قرآنی وارث ہوتے ہیں تو ماں باپ تو ہر صورت کے اندر وارث بنتے ہیں شرعن قانونن اخلاقاً ہر اعتبار سے ماں باپ کو وراثت اور ترکے اور جائیداد میں حصہ ملتا ہے یہ نہیں ہو سکتا کہ ماں باپ کو حصہ نہ ملے ماں باپ زوی الفروض میں سے ہیں ماں باپ قرآنی وارث ہیں ماں باپ وہ وارث ہیں جن کا ابدی غیر اختیاری جبری استراری ہر صورت کے اندر حصہ وراثت سورہ نساء کی آیت نمبر گیارہ میں خود اللہ نے بیان فرما دیا اور وہ کیا ماں باپ کا اگر اولاد موجود ہے تو چھٹا حصہ ہے سودس یعنی چھٹا حصہ ہے ہر صورت میں ماں کو حصہ ملے گا ہر صورت میں باپ کو حصہ ملے گا چاہے یہ بیٹی بیاہے جانے کے بعد چالیس سال بیت گئے تیس سال بیت گئے آگے اس کی آل اولاد ہو گئی لیکن جب کبھی اس کا انتقال ہوگا تو انتقال کے بعد اس بیٹی کے حصے میں میکے کے اندر جو موجود ماں ہے اس کا باقاعدہ حصہ ہے اس کو چھٹا حصہ ملے گا اگر آگے اس کی آل اولاد موجود ہے والد اگر میکے کے اندر موجود ہے اس کا حصہ ہے سات سمندر پار بیٹی ہے اور اس بیٹی کی شادی کر کے امریکہ جا چکی جرمنی اور فرانس جا چکی پچاس سال بیت گئے وہاں پر لیکن اگر اس بیٹی کا وہاں پر انتقال ہوتا ہے تو یاد رکھیے میکے کے اندر کراچی میں پاکستان کے کسی شہر میں کسی بھی جگہ پر اگر اس کی ماں موجود ہے اس کا والد موجود ہے اسے حصہ میراس ملے گا یہ قانون بڑی وضاحت کے ساتھ سمجھ لینا چاہیے اور یہ جو آج پہلا سوال آیا یہ سوال بھی اسی وجہ سے پیدا ہوا اس سوال کے اندر کیا کہا جا رہا ہے سعد شیخ صاحب نے لاہور سے یہ مسئلہ پوچھ رہے ہیں کیا بیٹے کی پراپرٹی میں ماں کا حصہ ہوتا ہے جبکہ بیٹے کے آگے چار بیٹے ہیں اب یہ انہوں نے پوچھا ہے سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ یہ سوال ان کے ذہن میں کیوں آیا یہ سوال انہوں نے کیوں پوچھا تو اس کے پیچھے وہی بات ہے جو میں نے ابھی ذکر کر دی کہ عام طور پر لوگ سمجھتے ہیں کہ ہاں بیٹے کا اگر انتقال ہو جاتا ہے تو ماں باپ کا حصہ ہوتا ہے لیکن بیٹے کی اگر آگے آل اولاد موجود ہے تو پھر شاید اب ماں باپ محروم ہو جائیں گے ماں باپ کا حصہ نہیں ہوگا تو یاد رکھیے ایسا بالکل نہیں ہے اگر بیٹے کا انتقال ہوتا ہے ماں موجود ہے تو ماں کو بھی حصہ ملے گا باپ باپ موجود ہے باپ کو حصہ ملے گا چاہے بیٹے کی آگے آل اولاد موجود ہو آگے بیٹیاں موجود ہوں بیٹے کے بیٹوں کے بیٹے آگرچہ موجود ہوں بیٹے کی بیٹیوں کے بیٹے آل اولاد موجود ہو چاہے اس بیٹے کی نواسیاں نواسے پوتے پوتیاں بیٹے بیٹیاں موجود ہوں لیکن اگر اس بیٹے کے انتقال کے بعد اس کا والد موجود اس کی والدہ موجود ہے شرعی طور پر ان کو حصہ میراث ملے گا اس بیٹے کی آل اولاد موجود ہے تو چھٹا حصہ اس کے والدین کو ملے گا یہ باپ ہے اس کو چھٹا حصہ ماں ہے اس کو چھٹا حصہ ملے گا اور ہر صورت کے اندر ملے گا اسی طرح بیٹی کا اگر انتقال ہوتا ہے تو بیٹی کا جو ذاتی زیور ہے ترکہ اور جائیداد کے اندر جتنا اس کا ذاتی مال ہے چاہے وہ ایک صاحب نے مجھ سے پوچھا کیا اگر شوہر اپنی بیوی کے نام پہ پلاٹ یا مکان کر دیتا ہے اور بیوی کے حوالے کر دیتا ہے بیوی کو مالی کو مختار بنا دیتا ہے جیسا کہ ہمارے ہاں سماج کے اندر سوسائٹی کے اندر شوہر بہت مرتبہ اپنی بیوی کو مکان دے دیتے ہیں تو اب اگر بیوی کا انتقال ہوتا ہے اس بی, بیوی کا جب انتقال ہو گیا تو کیا اس کے مال میں اس کے اس ترکے میں اس کے مکان میں اس کی جائیداد میں اس کی ماں کا اور اس کے باپ کا حصہ ہوگا یا نہیں تو میں نے جواب میں عرض کیا کہ بالکل ہوگا یقینی طور پر ہوگا اور اللہ نے قرآن میں بیان کیا ہے تو وہ صاحب بڑے پڑے لکھے حیران ہو کر کے مجھے دیکھنے لگے کہ یہ بات تو آج تک ہمیں معلوم نہیں تھی تو بھائی یہ تو ہماری بہت بڑی ناواقفیت ہے عدم آگاہی ہے جہالت ہے ہمیں سمجھنا چاہیے اسی لیے کہا جاتا ہے کہ ترکے اور جائیداد کے مسائل کو سمجھنا چاہیے خلاصہ یہ ہے کہ بیٹے یا بیٹی کے انتقال کے وقت میں ان کے ماں باپ موجود ہوں گے ہر صورت میں ان کو شرعی حصہ وراثت ملے گا ترکے اور جائیداد میں ان کو حصہ ملے گا یہ چونکہ یہاں پر انہوں نے ساتھ میں کہا ہے کہ بیٹے کے آگے چار بیٹے ہیں بیٹی کوئی ہی نہیں ہے تو چونکہ بیٹے کی آل اولاد موجود ہے لہذا اس صورت میں ماں کو کل مال کا چھٹا حصہ ملے گا اور یاد رکھیں اگر اولاد نہیں ہے بیٹے کی اگر آگے اولاد نہیں ہے تو پھر اولاد نہ ہونے کی صورت میں ماں کو پھر ایک تہائی ملتا ہے اور باپ کو دو تہائی ملتے ہیں